जज्बात एक आलम अकबर है, अल्फाज की दुनिया छोटी सी, इजहार तशक्कुर क्यों कर हो ये जुराते बेजा है। ऐ आह नियाज़े मैं कशी के भरपूर है ज़ौक़े मैं खारी, मस्ताना घटाए छाई हैं और सागर में बेसहबा है। चिरागे इल्म जलाओ हर एक आंगन में, जमी पे रह के भी माहे जबी तक जाओ। इसीलिए तो कहा था रसूल अकरम ने, हुसूल इल्म के मकसद से चीन तक जाओ। दोस्तों, हजरत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इल्म सीखो, अल्लाह की रजा के लिए उसका सीखना दुखूल जन्नत है और खशियत खुदाबंदी है। दरअसल इसकी तलब तालिब इबादत, इसमें मुज़ाकरा करना तस्बीह के बराबर, इसकी तलाश करना जिहाद और ना जानने वालों को सिखाना सदका है। मुस्तहिक लोगों पर इसका खर्च करना ज़रिए कुर्बत है। जन्नत के रास्तों के लिए मीनारे नूर है, तन्हाई का साथी है, खिलवत का राजदा है, खुशहाली और बदहाली का है, दुश्मनों के खिलाफ हथियार है, दोस्तों में जीनत का बाइस। अल्लाह इसके जरिए कौमों को सरफराजी और सरबुलंदी अता करता है और सियासत और क़यादत भी इल्म ही की मरहून है। तो दोस्तों, बोलिए, इरादा कीजिए, ठान लीजिए अपने दिल में कि हम और आप पढ़ेंगे और अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। इंशाअल्लाह सबसे पहले दीनी तालीम देंगे। डॉक्टर अल्लामा इकबाल कहते कि कॉलेज में पढ़ो, पार्क में झूलो, इजाजत है तुमको गुबारों को छू लो, पर एक बात रहे बंदे मोमिन की तुझे याद, अल्लाह और उसके फरमान को ना भूलो। तो दोस्तों, हम समझ रहे हैं कि आप किसको चाह रहे हैं। अरे जिधर वो है सब लोग उधर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं। दोस्तों, तो लीजिए, अब आपके चहीते शायर को ही मैं पेश करने जा रहा हूं। मैं समझ रहा हूं आपके जज्बात को, तो उनके लिए मैं तबीर बांध रहा हूं कि जो खुदा का करम नहीं होता आदमी मोहतरम नहीं होता। जो खुदा का करम नहीं होता आदमी मोहतरम नहीं होता, और कामयाबी उसे नहीं मिलती जिनके बाजू में दम नहीं होता। और नज़्म गुनगुनाता है जब दिल खैराबादी, और नज़्म गुनगुनाता है जब दिल खैराबादी, अरे शोर महफिल में कम नहीं होता। दोस्तों, जनाब दिल खैराबादी की शख्सियत मुल्की पैमाने पर मोहताज तारुफ नहीं, जिनकी ईमान अफरोज नातों का चर्चा हर महफिल और हर बज़्म में होता है, और हर स्टेज पर उनका नातिया कलाम बहुत ही ज़ौक़ और शौक़ और बड़ी दिलचस्पी के साथ पढ़ा और सुना जाता है। लिहाजा मैं उस पर करे अखलास व मोहब्बत, सर चश्मे अखलाक व मुरव्वत, मस्दर इशरत व निखत, अदब बा कमाल, शहनशाह तरन्नुम, आशिक़ रसूल, मद्दाही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस शेर के साथ आपके बीच लाने की जसारत करता हूं कि दरे अक़दस पे पहुंचा दो, मैं हर गम भूल जाऊंगा। दरे अक़दस पे पहुंचा दो, मैं हर गम भूल जाऊंगा। मदीना मुझको दिखला दो, मैं हर गम भूल जाऊंगा। बहुत बेचैन रहता है मेरा दिल याद आका में, नबी की नात सुनवा दो, मैं हर गम भूल जाऊंगा। तशरीफ लाइए जनाब दिल खैराबादी साहब। आइए देखते हैं हम और आप कैसे सुनते हैं जनाब दिल खैराबादी साहब को। भाई इसी में ठीक है। उसको माइक ऑपरेटर साहब अगर वो बेहतर है तो उसको वो तकरीरी के लिए बेहतर है। माशाअल्लाह। अरे वो दीवाना बड़ा ही साहिब इतराक होता है, मोहब्बत में नबी की जिसका सीना चाक होता है। फरिश्ते अर्श से रहमत खुदा की लेके आते हैं जब किसी महफिल में जिक्र रसूल पाक होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। देखिए, नकीब जलसा हजरत अल्लामा मौलाना नूरुल्लाह साहब दामद बरकातहुम शोरा को किस तरीके से इंजेक्शन देना है बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। नजर के सामने रहता है हरदम गुंबदे खजरा, मैं घर बैठे मज़ारे पाक का दीदार करता हूँ, और मोहम्मद से मिला है तोहफे नूरे हिरा मुझको। तसव्वुर में तवाफे रोज़े सरकार करता हूँ, और मैं दिल खैराबादी हूँ, मुझे यासीनो ताहा से अकीदत है, सनाए पाक से मैं दुनिया को बेदार करता हूँ। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह।
درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس میں آواز اگر ہلکی بھی رہے تو کام چل جائے گا، لیکن اس میں آپ خیال رکھیے گا آواز بالکل اس کا کم نہ ہو. مکرمی سامعین اکرام، آج کا یہ عظیم الشان جلسہ، جلسے دستار بندی، مجھے ایسا لگ رہا ہے حضرت مولانا نور اللہ صاحب کہ میری زندگی کا یہ سب سے بڑا جلسہ اس اعتبار سے، ہر روز جلسہ ہم لوگ کہیں نہ کہیں جلسے میں شریک ہوتے ہیں، مگر 46 تقریباً حفاظ اکرام کا آج پہلی بار ایک مرتبہ خوبصورت نظارہ دیکھنے کو ملے گا. ویسے تو 2 حافظ، 10 حافظ، 20 حافظ تک وہ محدود ہو جاتا تھا، مگر آپ نے آج وہ ریکارڈ قائم کیا ہے. مدرسہ جامعہ صدیقیہ انوار العلوم کے تمام اساتذہ اکرام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام اکابرین کی عمر میں برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. قابل مبارکباد کے مستحق آپ تمامی حضرات بھی ہیں جو دیر سے بیٹھے ہیں انتظار میں علماء اکرام کے اور شعراء اکرام کے. آئیے حضرات، تقریباً 17-18 گھنٹہ کا سفر طے کرنے کے بعد پوری تھکاوٹ لے کر کے آپ کے موجود حاضر ہوا ہوں. آج کے اس جلسے میں بہت معتبر شخصیتوں کو آنا ہے اور انشاءاللہ چند لمحے میں آنے والے ہیں اور بہت سے آ چکے ہیں اسٹیج پر. آئیے کچھ سننے سنانے سے قبل ایک بار درود پاک کا ہدیہ پیش کریں. پڑھیں اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مطلع ایک شعر سے میں اپنی شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. ابھی رفتہ رفتہ آپ سبحان اللہ کہتے رہیں گے تو انشاءاللہ میری آواز میں خوبصورتی بڑھے گی اور میں کوشش کروں گا کہ جس طریقے سے پڑھتا ہوں آپ کی خدمت میں اشعار سناؤں. میں مطلع پہلے اصلاح معاشرہ کے حوالے سے ایک میری زندگی کا عجیب مطلع ہے پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. کیا بات، ماشاء اللہ. کہ سور جائے سور جائے سور جائے اگر کردار سور جائے اگر کردار سور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے. یہ بچے مجھے پڑھوائیں گے، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ، جزاک اللہ. پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ سور جائے اگر کردار سور جائے اگر کردار سور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے. سور جائے اگر کردار سور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے. سور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے. سور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے. سور جائے پھر زمانے کے لیے انمول ہو جائے. مسلمان پھر زمانے کے لیے
بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. عنایت. مائک آپریٹر صاحب جیسا شروع میں تھا میں کھڑا ہوا تھا ویسا ہی بنا دیجیے. آپ کو نہیں سمجھ آیا جی میں عربی میں جب پڑھوں گا تب نہیں سمجھ میں آئے گی. اردو شاعری پیش کروں گا. ہلو کر لیں. ہلو ہلو. کہ سنور جائے اگر کردار سنور جائے اگر کردار میٹھا بول ہو جائے مسلمان پھر زمانے کے لیے انمول ہو جائے. اب یہ بچوں کے لیے دل خیر آبادی یہ شعر حاضر کرتا ہے. ملاحظہ فرمائے کہ بھکاری کو بٹھا دے تخت پر جی یہ اس کی مرضی ہے. یہ اس کی مرضی ہے. مسلمان پھر زمانے کے لیے انمول ہو جائے. مسلمان پھر زمانے کے لیے انمول ہو جائے. بھکاری کو بٹھا دے تخت پر یہ اس کی مرضی ہے. بھکاری کو بٹھا دے تخت پر یہ اس کی مرضی ہے. بھکاری کو بٹھا دے بھکاری کو بٹھا دے تخت پر یہ اس کی مرضی ہے. خدا خدا ناراض ہو تو تاج بھی کشکول ہو جائے. خدا ناراض ہو تو تاج بھی کشکول ہو جائے. خدا ناراض ہو تو تاج بھی کشکول ہو جائے. اب 4 مصرے حاضر کرتا ہوں. ان دنوں یہ الحمدللہ کہیں آپ نے سنا نہیں ہوگا. سنانے کی کوشش کرتا ہوں بطور خاص. ملاحظہ فرمائیں. عنایت نوازش. ماشاءاللہ ایک طرف داہنی طرف میرے نقیب جلسہ حضرت مولانا نور اللہ صاحب ہے. بائی جانب قاری روح اللہ صاحب ہے. آئیے یہ دونوں کو شریک کرتا ہوں اور ایک مطلب آپ کی عدالت میں رکھتا ہوں بطور خاص. سماعت فرمائیں. ارشاد ارشاد. کہ اس کی قسمت میں کوثر کیا کہنے. بالکل آسان مطلب ہے. حضرت ملاحظہ فرمائے ارشاد ارشاد. ماشاءاللہ بہت. اس کی قسمت میں کوثر اس کی قسمت میں کوثر کا دھارا نہیں دھارا نہیں. اس کی قسمت میں کوثر کا دھارا نہیں دھارا نہیں. اس کی قسمت میں کوثر اس کی قسمت میں کوثر کا دھارا نہیں. اے رسول خدا جو تمہارا نہیں. اے رسول خدا جو تمہارا نہیں. رب نے فرما دیا صاف قرآن میں صاف قرآن میں رب نے فرما دیا. رب نے فرما دیا رب نے فرما دیا صاف قرآن میں جو تمہارا نہیں وہ ہمارا
وہ ہمارا نہیں، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ ایک بچے نے، ایک طالب علم نے دل خیر آبادی کی اس شعر پر نوازا ہے، آئیے اس بچے کے حوالے سے ایک شعر اور اضافہ کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ نوارا نہیں کہ جس میں نام محمد جی کی خوشبو نہ ہو، جس میں نام محمد کی خوشبو نہ ہو، اس کی قسمت میں کوثر کا دھارا نہیں، اے رسول خدا جو تمہارا نہیں، جس میں نام محمد کی خوشبو نہ ہو، جس میں نام محمد کی خوشبو نہ ہو، جس میں نام محمد کی خوشبو نہ ہو، کوئی قرآن میں ایسا پارا نہیں، کوئی قرآن میں ایسا پارا نہیں، بہت اچھے ماشاء اللہ، کوئی قرآن میں ایسا پارا نہیں، کوئی قرآن میں ایسا پارا نہیں۔ اور حضرات، اب رفتہ رفتہ آپ جو چاہ رہے ہیں، جس طریقے سے سننا چاہ رہے ہیں، اب دل خیر آبادی پورے مزاج کے طور پر پورا حاضر ہو چکا ہوں۔ ماشاءاللہ، آئیے ایک مطلع ان دنوں میں پڑھتا ہوں، یہاں پڑھ کے دیکھتا ہوں کہ کیا خوبصورتی کے ساتھ سنا جا رہا ہے۔ پورے محفل کی جان یہ ننھے طلبہ، دل خیر آبادی ان طلبہ کے لیے عمر کی دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی اور ہماری بھی عمر میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ اور ان بچوں کے صدقے میں ہمیں بھی قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ مطلع پیش کرتا ہوں، صرف ایک مطلع، پھر اس کے بعد ایک کلام پڑھ کر کے میں اپنی جگہ لے لوں گا۔ ماشاءاللہ دیکھیے حضرت مفتی صاحب تشریف لا چکے ہیں، میں مطلع حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد کہ میں کروں تلاوت تو کہہ دیجئے سبحان اللہ، کہ میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، کہ میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، آنکھ میری نم کر دے، میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، آنکھ میری نم کر دے، کیا بدل میں تلاوت کے خلد میرا گھر کر دے، بدل میں تلاوت کے خلد میرا گھر کر دے، خلد میرا گھر کر دے۔ اور اتنے چھوٹے ننھے حفاظ اکرام بہت کم مدرسے میں نے دیکھا، یہ دیکھیے بچے، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ آئیے ایک شعر بناتا ہوں، ان کو دیکھ کر کے پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ بدل میرا گھر کر دے،
حضور کہ ہے زبان جی ہے زبان میری گونگی، کیا بات ہے، اس میں تو اثر کر دے، اس میں تو اثر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، اس میں تو اثر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، اس میں تو اثر کر دے، میں غریب ہوں مولا، طیبہ کا سفر کر دے، میں غریب ہوں مولا، طیبہ کا سفر کر دے، اے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے۔ دیکھیے علماء اکرام نے بھی اپنی دعاؤں سے نوازا۔ اب حضرت تھوڑا سا اور بڑھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، اس میں تو اثر کر دے، کیوں میں غریب پنچھی ہوں، مولا مجھ میں پر کر دے، میں غریب پنچھی ہوں، مولا مجھ میں پر کر دے، مولا مجھ میں پر کر دے، مولا مجھ میں پر کر دے، آمین، ایک ماشاء اللہ۔ اور دو تین شعر پڑھ کر کے میں اپنی جگہ لینا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ میرے بعد بہت ہی معتبر علماء اکرام اسی آج کے جلسے کے پہلے مقرر کی حیثیت سے تشریف لانے والے ہیں۔ آئیے چند شعر اس لیے میں پڑھنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں ابھی گمشدہ بالکل بیٹھے ہوئے ہیں، ایسا لگ رہا کہ یہاں ہے بارسوئی سے آئے ہوئے ہیں، وہ ابھی بارسوئی میں ہیں، ان کا مزاج بنانے کے لیے چند شعر کا سہارا لیتا ہوں، اور آپ سبحان اللہ جب تک نہیں بولیں گے تب تک میں کھڑا رہوں گا۔ اب پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، بولیے ماشاءاللہ۔ کہ دل سجدہ معبود میں، کہہ دیجئے سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہ دل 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 سجدہ معبود میں، جس کا نہیں ہوتا، یہ بالکل آپ کو تازہ کلام لگے گا، انشاءاللہ محبت کے ساتھ سنیے تو بہت اچھا لگے گا، ورنہ یہ علماء اکرام کے لیے میں مطلب پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمان کہ دل سجدہ معبود، دل سجدہ معبود، دل سجدہ معبود میں جس کا نہیں ہوتا، جس کا نہیں ہوتا، جس کا نہیں ہوتا، دل سجدہ معبود میں جس کا نہیں ہوتا، جس کا نہیں ہوتا، دل سجدہ معبود میں جس کا نہیں ہوتا، دل سجدہ معبود میں جس کا نہیں ہوتا، جس کا نہیں ہوتا، جس کا نہیں ہوتا، وہ لاکھ جھکائے جب سجدہ نہیں ہوتا، وہ لاکھ جھکائے جب سجدہ نہیں ہوتا، وہ لاکھ جھکائے جب سجدہ نہیں ہوتا۔ اب یہ شعر
पेश करता हूँ मुलाहिजा फरमाएं। इनायत, माशाअल्लाह, बहुत खूब। बचपन में जी बहुत कोसते हैं बहुत सारे, मैं भी उसी में से हूँ, मेरे भी जवान जवान बच्चे हैं। जब थोड़ी सी औलाद नाफरमानी करती है तो हम तावीज़ और क्या क्या नहीं हरबे इस्तेमाल करते कि मेरी औलाद ऐसी निकल गई वैसी निकल गई। आइए एक मशवरतन एक मिसरा पेश करता हूँ सदर बावकार और नाज़िम जलसा के हवाले से पेश करता हूँ मुलाहिजा फरमाएं। सजदा नहीं होता कि बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, अरे गुमराह गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता, गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता। बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता, गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता। अब नौजवानों को ललकारता हूँ दो मिसरे देके बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं कि कहे दो ये क्या कोई वक्त के बूझेलों से जाकर, बूझेलों से जाकर, कहे दो ये कोई वक्त के बूझेलों से जाकर, बूझेलों से जाकर, कहे दो ये, कहे दो ये कोई वक्त के बूझेलों से जाकर, बूझेलों से जाकर, बूझेलों से जाकर, क्या इस्लाम में ईमान का सौदा नहीं होता, इस्लाम में ईमान का सौदा नहीं होता, इस्लाम में ईमान का सौदा नहीं होता। और हज़रात ये भी शेर मौलाना नूरुल्लाह साहब आपकी मौजूदगी में मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ, मुलाहिजा फरमाया कि होना है। जी इरशाद, तवज्जो चाहूंगा। इनायत, अरे अहले बातिल का हमेशा से यही है दस्तूर, हक की आवाज किसी तरह दबा दी जाए है हमेशा से यही अहले वफा का शेवा, जिंदगी राहे मोहब्बत में लुटा दी जाए। और सुन लो हक गोई से हम बाज नहीं रह सकते, इस जुर्म की हमको चाहे जितनी सजा दी जाए। जी इनायत, माशाअल्लाह। तुमरा कभी आपका बेटा नहीं होता कि होना है अगर पार कोई मूसा तलाशो, कोई मूसा तलाशो, होना है अगर पार कोई मूसा तलाशो, कोई मूसा तलाशो, होना है अगर पार कोई मूसा तलाशो, कोई मूसा तलाशो। अरे हर शख्स से दरियाओं में रास्ता नहीं होता, हर शख्स से दरियाओं में रास्ता नहीं होता, हर शख्स से दरियाओं में रास्ता नहीं होता, हर शख्स से दरियाओं में रास्ता नहीं होता।
अरे जुल्म मिट जाएगा, जालिम फना हो जाएगा। आज का फिरौन भी एक दिन फना, आज का फिरौन भी एक दिन लापता हो जाएगा। हो अगर अल्लाह पर मूसा की जैसा एतमाद, दरियाए नील से आज भी रास्ता हो जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छे खैराबादी साहब, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह मौलाना नूरुल्लाह साहब जी, इनायत आपने चार चांद लगा दिया। अगर मौका रहता तो फिर जलजला आ जाएगा मैं भी सुना देता। मैं इंशाअल्लाह एक उलमा इकराम के बाद दिल खैराबादी को फिर हाजिर होना है। आखिरी शेर पेश करता हूँ। एक ज़ईफ रिवायत उलमा इकराम अक्सर बयान करते हैं, इस पे इत्तेफाक भी है और बहुत से उलमा इकराम को ये इत्तेफाक नहीं है। पेश करता हूँ मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर उसके बाद सजदा नहीं होता हर शख्स से दरियाओं में रास्ता नहीं होता। माशाअल्लाह, ये शाने बिलाली है, कोई देख ले आकर, कोई देख ले आकर। ये शाने बिलाली है, कोई देख ले आकर, कोई देख ले जाकर। ये शाने बिलाली है, कोई देख ले आकर। ये शाने बिलाली है, कोई देख ले जाकर, कोई देख ले जाकर, कोई देख ले जाकर। देते देते न अज़ा ये तो सवेरा नहीं होता, देते न अज़ा ये तो सवेरा नहीं होता, देते न अज़ा ये तो सवेरा नहीं होता। बचपन में नमाजों की अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, अगर होती नसीहत, गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता, गुमराह कभी आपका बेटा नहीं होता। बहुत अच्छे माशा